ناظرین عوامی نیند میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تاں گون وزیر اعظم نواز شریف سمیت نون لیگ اگوان دے خلاف کیس داخل کرائیندڑ بدر رشید گھر میں غائب تھی ویو ہے اگوان وزیر اعظم نواز شریف دے خلاف کیس داخل کرائیندڑ شہری بدر رشید عرف بیرا لاہور دے علاقے شادرہ میں رشید پارک جو رواسی ہے ایف آئی آر تے لکھیل بدر رشید جو موبائل نمبر بند ملی رہو ہے صحافیوں دی ٹیم شہری بدر رشید دے گھر پہنچی ویو گھر جو دروازہ وجن تے اک عورت باہر آئی جے بدھایو تے ماں بدر رشید جی بھابی آیا بدر رشید بھابی کیمرامین جے سامو آن کا انکار کرے چھڈیو مذاکرہ عورت بدھایا تے بدر رشید سومر کا گھر نہ آئے آیو انہے کا ودیک ما کچھ بھی نتھی بدھائے سگا واضح رہے تے گزر دی اگونے وزیر اعظم نواز شریف مسلم لیگ نون جے اگوان جے خلاف بغاوت جو کیس لاہور جے شادرہ تھانے میں داخل کرایو جے تے اپوزیشن پارٹین سخت رد عمل جو ظاہر کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com